بقول علامہ اقبال حکمت سے ملا نہ کدو کاوش سے ملا جو کچھ بھی ملا رب کی نواز سے ملا اچھن عقل چالا اچھ مڑ اچھ ان پڑ سوی بیانوون سوفس پر بیاک چھ پڑین سو دیانوون ریاڈس یہ پرور دے حکمت سے ملا نہ کدو کاوش سے ملا جو کچھ بھی ملا رب کی نواز سے ملا مولا دیتا ہے اپنی شان ردا کی سے بندہ سمجھتا ہے کہ کوشش سے ملا کوشش گژھی تیلہ بارآور ثابت محنت انی تیلہ رنگ یل کرم تو فضل تھا شامل ذات ذوالجلال حضرت اللہ